بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني يا رب العالمين. معزز ناظرین کرام، آج کی اس نشست میں آپ سب کا ہم پھر استقبال کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے ناظرین، آج کی نشست کا موضوع ہے دعا کے آداب. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلی نشست میں بھی ہماری آپ سے گفتگو ہوئی تھی، میں نے آپ کو دعا کا معنی و مفہوم بتلایا تھا. دعا کی اہمیت و فضیلت کیا ہے، اس سے آپ کو آگاہ فرمایا تھا. پیارے ناظرین، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ دعا کے آداب کیا ہیں. ہمیں کوئی چیز مانگنی ہو تو اس کا سلیقہ کیا ہونا چاہیے، اس کے طور و انداز کیا ہونا چاہیے، تاکہ ہماری زبان سے نکلی ہوئی دعا لوٹائی نہ جائے، رد نہ کی جائے، قبول کر لی جائے. دعا کے آداب، یہ بہت اہم موضوع ہے، کیونکہ آداب کا تعلق تقریباً زندگی کے تمام شعبوں سے ہے. ہر چیز کے اسلام نے آداب سکھائے ہیں، کھانے پینے کے آداب، تعلیم و تربیت کے طریقے، مسجد میں جانے اور آنے کے آداب، حتیٰ کہ سونے اور جاگنے کے آداب. آپ کو قبر کی زیارت کے لیے جانا ہے، قبرستان کے آداب، مہمان آپ کے یہاں کوئی آ رہا ہے، مہمان نوازی کے آداب، آپ مہمان بن رہے ہیں کسی کے یہاں، مہمان بننے کے آداب. الغرض، اسلام نے زندگی کے تمام شعبوں سے متعلق جو آداب اور طریقے ہو سکتے تھے وہ سکھائے ہیں. آج اس خصوصی طور پر ہم آپ سے گفتگو کریں گے دعا کے آداب کی بابت، کہ وہ کیا ہیں، کس انداز میں ہم دعا کریں کہ اللہ ہماری دعا قبول کر لے اور ہمیں ہماری مانگ دے دے، پوری کر دے، واپس نہ لوٹائے. میرے دوستو، آپ تصور کیجئے کہ اگر آپ کسی کمپنی کے ملازم ہو اور آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے، اگر آپ اپنے کمپنی کے باس، اپنے کمپنی کے فاؤنڈر، اپنے کمپنی کے ڈائریکٹر کے پاس یوں ہی بلا اجازت آد ہم کو کہ ہمیں یہ اور وہ چاہیے، عید آ رہی ہے، بچوں کے کپڑے خریدنے ہیں، پیسے چاہیے ہمیں دے دیجیے، ٹھیک ہے، آپ کا مانگنا تو وجہ ہے کیونکہ آپ ملازم ہیں، آپ نے اس کے ساتھ بہت ساری وفاداری کے کام انجام دیے ہوں گے. لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کا یہ طریقہ کہ بغیر اجازت آپ اپنے ڈائریکٹر، اپنی کمپنی کے فاؤنڈر اور اس کے ذمہ دار کی آفس میں یوں ہی گھس جائیے اور بس ہمیں یہ چاہیے اور وہ چاہیے، کیا یہ آداب ہے؟ شاید آپ یہی کہو گے کہ نہیں، یہ غلط ہے. آداب تو یہ ہے کہ انسان سب سے پہلے اجازت طلب کرے، اگر ہو سکے تو فون سے بات کر لے کہ ہمیں آپ سے کچھ وقت چاہیے، میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں، اور پھر جائے بھی اگر آفس میں تو دروازہ ناک کرنا چاہیے، بیل مارنی چاہیے، اور پھر اندر جانے کے بعد بھی ادب و احترام کے ساتھ آپ کو گفتگو کرنا چاہیے. جو انداز اور طریقے ہوتے ہیں کسی انسان کے دوسروں سے یا اپنے سے اعلی عہدیداروں سے بات کرنے کے، تو میں سمجھتا ہوں
اگر بلا آداب بجائے ہوئے یوں ہی آپ گھس جائیں کوئی اپوائنٹمنٹ نہ لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ باوجود تمام تر حق اور حقوق کے باوجود تمام تر وفاداریوں کے وہ بوس ہو سکتا ہے آپ سے انکار کر جائے نہیں ابھی میرے پاس وقت نہیں ہے بعد میں دیکھتا ہوں تمہارے معاملات کے لیکن ایک دوسرا آدمی ہے اسے بھی ضرورت ہے وہ ٹائم لیتا ہے وقت لیتا ہے اور پھر آفس میں جاتے ہوئے ان کے دروازے پر دستک دے کر بیل مارتا ہے نوک کرتا ہے اور پھر داخل ہو کر کے السلام علیکم کرتے ہوئے پہنچتا ہے تمام تر آداب بجا لاتے ہوئے عرض کرتا ہے کہ ڈائریکٹر صاحب ہمیں ضرورت ہے میں کچھ ضرورت سے آپ کے پاس آیا ہوں عید کا موسم آ رہا ہے بچوں کو کپڑے خریدنے ہیں سیلری کا وقت شاید عید کے بعد آئے کیونکہ عید پہلے پڑ رہی ہے میں چاہتا ہوں آپ میرا تعاون فرمائیں آپ میری مدد فرمائیں اگر یہ آداب بجا لاتے ہوئے وہ آدمی سوال کرتا ہے تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ ڈائریکٹر یا وہ کمپنی کا ذمہ دار اپنے اس وفادار ملازم کو اپنے اس وفادار انسان کو واپس لوٹا دے گا ضرور دے گا وہ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اپنی جیب کو کھنگا لے گا اور کہے گا کہ ٹھیک ہے ضرورت ہے تو ہم پوری کریں گے اور انشاءاللہ اسے نوازا جائے گا کچھ آداب اللہ کے رسول کی زندگی نے ہم کو سکھائے ہیں کہ اللہ سے مانگنا ہے تو کیسے مانگو آئیے میں انہی میں سے کچھ کا تذکرہ آپ کے سامنے کرتا ہوں یہ آداب اگرچہ ضروری تو نہیں کمپلسری تو نہیں لازمی تو نہیں لیکن ان آداب کو اگر کوئی انسان بجا لائے ان کا اہتمام کرتا رہے تو بہت ہی قوی امید ہے کہ اللہ رب العالمین اس کے ہاتھ خالی واپس نہیں کرے گا ضرور اسے نوازے گا کیونکہ اللہ رب العالمین داتا ہے نوازنے والا ہے دعا کے آداب میں سب سے پہلی چیز ہے میرے علم کے مطابق کہ اگر کوئی انسان اللہ سے دعا مانگنا چاہتا ہے ہو سکے اس سے تو وہ وضو بنا کر دو رکعت صلاۃ الحاجہ پڑھ لے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی ضرورت آپ کو ایسی پیش آتی کہ آپ اللہ سے گفتگو کرنا چاہتے اللہ کا تعاون ان کو درکار ہوتا ویسے انسان کو ہر وقت اللہ کا تعاون اس کی ضرورت ہوا کرتی ہے انسان اللہ کا محتاج ہے اللہ کسی کا محتاج نہیں بطور خاص کسی مسئلے میں آپ کو ایسی ضرورت آتی تو آپ صلاۃ الحاجہ پڑھتے اور پھر آپ اللہ سے دعا مانگتے دعا مانگتے وقت آداب میں سے یہ بھی ہے کہ انسان استقبال قبلہ کرے یعنی اپنا رخ قبلہ کی طرف کر لے اپنے چہرے کو قبلے کی طرف پھیر لے جیسے کہ وہ نماز کے لیے جاتا ہے اور اس کی طرف اپنا منہ کر کے نماز پڑھا کرتا ہے اسی طرح وہ اپنے منہ کو قبلہ کی طرف دعا سے پہلے بھی پھیر لے اگر ممکن ہے تو ایسا کرنا چاہیے اس کی دلیل کیا ہے مسلم کی روایت ہے جسے امام مسلم نے اپنی صحیح مسلم میں کتاب الجہاد کے اندر نقل کیا ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کے راوی ہیں وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بدر کے دن میدان بدر میں تھے جنگ بدر یہ اسلام اور کفر کی سب سے پہلی لڑائی حق و باطل کا سب سے پہلا معرکہ اللہ کے رسول میدان بدر میں صحابہ کرام کے ساتھ حاضر وہ کہتے ہیں حضرت عمر بن خطاب کہ لما کان یوم بدر نظر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب بدر کا دن تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا الی المشرکین وہم الف تو انہیں ہزار کے قریب پایا واصحابہ 319 رجلا جبکہ آپ کے ساتھیوں کی کل تعداد 319 تھی بعض روایات میں آتا ہے 313 تھی صحابہ کرام آپ کے جانسار ساتھی صرف 313 اور مقابلے میں کافروں کا لشکر 1000 پر مشتمل چنانچہ روایت میں فاستقبل نبی اللہ القبلہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلے کا استقبال کیا اپنے آپ کو قبلے کی طرف پھیر لیا کعبہ کی طرف اپنا رخ کر لیا ثم مد یدیہ الی السماء پھر آسمان کی طرف اپنے ہاتھوں کو اٹھا دیا فجعل یہتف بربہ اور اپنے رب سے گڑ گڑا کر دعا کرنے لگے اپنے رب کو پکارنے لگے مسلم کی اس روایت سے ہم کو یہ دلیل ملتی ہے کہ اگر انسان کے لیے ممکن ہو وہ ایسی جگہ میں ہو جہاں اپنے آپ کو قبلے کی طرف کر سکے تو آداب میں سے ہے کہ وہ اپنے آپ کو قبلے کی طرف متوجہ کر لے اگر اس کے لیے ممکن ہے
لیکن اگر وہ کسی ایسی جگہ میں ہے جہاں پر اس کے لیے ایسا ممکن ہی نہیں، وہ ٹرین کا سفر کر رہا ہے اور اسے قبلے کا پتہ ہی نہیں، اللہ سے دعا کرنا چاہتا ہے کیونکہ مسافر ہے، وہ مسافر کی دعا اللہ قبول کرتا ہے۔ تو کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ قبلے کی تلاش میں بھٹکو اور اس میں آپ دعا کے لیے انتظار کرتے رہو کب مجھے پتا ہو کب دعا کروں، نہیں، ضروری نہیں ہے۔ جس طرف بھی منہ کر کے آپ دعا کرو گے انشاءاللہ اللہ رب العالمین سنے گا، وہ سننے والا ہے، لیکن اس کی وجہ سے آپ کو دعا میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے۔ آپ کار میں بیٹھے ہوئے ہو، آپ کا ڈرائیور لے کر جا رہا ہے، آپ پیچھے بیٹھے ہوئے اللہ سے دعا کرنا چاہتے ہو، جس رخ پر بھی آپ دعا کرو اللہ سنے گا، لیکن اگر پاسبلٹی ہے تو ٹھیک ہے قبلے کی طرف آپ کر لو اپنے آپ آداب میں سے۔ اسی طرح آداب دعا میں سے یہ بھی ہے کہ بندہ جب دعا کرنا چاہے تو اپنے ہاتھوں کو اٹھا لے۔ ہاتھ کا اٹھانا یہ اگرچہ ضروری نہیں، لازم نہیں، لیکن دعا کے آداب میں سے ہے۔ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کا ثبوت موجود ہے۔ امام ابن ماجہ نے اپنی کتاب سنن ابن ماجہ کے اندر کتاب الدعاء باب رفع الیدین فی الدعاء، اس کے اندر ایک روایت نقل کی ہے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان ربکم حیی کریم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگو تمہارا رب بہت ہی حیادار، بہت ہی شرمیلا اور سخی ہے، فیاض ہے، کریم ہے۔ یستحیی من عبده ان یرفع الیہ یدیہ فیردہما صفرا، اللہ جب اس کی طرف کوئی بندہ ہاتھ اٹھا کر دعا مانگتا ہے تو اللہ کو شرم آتی ہے کہ وہ ان ہاتھوں کو خالی واپس کر دے، صفرن، زیرو۔ اللہ بہت حیادار، بہت شرمیلا اور بہت سخی ہے۔ کس کا فرمان ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ تو میرے دوستوں، ہمیں اگر دعا کرنی ہے تو ہمیں چاہیے کہ دعاؤں میں ہاتھ اٹھانے کا اہتمام کریں۔ یہ بھی ضروری نہیں ہے لیکن آداب میں سے ہے۔ اگر آپ ان آداب کو بجا لاتے ہو تو انشاءاللہ ہو سکتا ہے اللہ کو یہ ادا پسند آ جائے اور آپ کے ہاتھوں کو خالی واپس نہ کرے۔ اسی طرح دعا کے آداب میں سے یہ ہے کہ جب آپ نے ہاتھ اٹھا لیے اور آپ دعا کرنا چاہتے ہو تو آپ سب سے پہلے دعا کی شروعات اللہ کی حمد و ثنا سے کرو۔ دعا کے شروع میں سب سے پہلے اللہ کی تعریف بیان کرو، اس کی توصیف کرو، اس کی تسبیح بیان کرو، اس کی جو 99 نام ہیں ان میں سے کچھ کا حوالہ دو۔ اللہ تو غفور ہے، تو غفار ہے، تو عفو شکور ہے، بہت معاف کرنے والا ہے اور لوگوں کے اعمال پر ان کو جزا دینے والا ہے۔ اللہ تیری یہ صفات ہیں، میں تجھ سے دعا کرنا چاہتا ہوں۔ آپ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کیجیے اور پھر رسول پر درود بھیجیے۔ درود، آج کل درود و سلام پڑھنے کے بہت سارے انداز اور طور طریقے ایجاد ہو گئے ہیں۔ صحیح طریقے درود وہ ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، التحیات میں درود ابراہیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ یہ ہے درود و سلام۔ تو سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنا چاہیے اور پھر رسول پر درود بھیجنا چاہیے۔ اگر آپ اتنا بڑا درود نہیں پڑھنا چاہتے تو ٹھیک ہے، چھوٹا درود پڑھ لیجیے، اللهم صل على محمد وبارك وسلم، اسے چھوٹا درود۔ اور سب سے چھوٹا درود ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان تینوں میں سے جو آپ کو یاد آئے آپ اسے پڑھ لیجئے۔ تو سب سے پہلے قبلے کی طرف رخ کیجئے، ہاتھوں کو اٹھائیے اور پھر اللہ کی حمد و ثنا بیان کیجئے، اس کی تعریف و توصیف کیجئے، بڑائی بیان کیجئے اور رسول پر درود بھیجئے، پھر مانگیے جو آپ کو مانگنا ہے۔ ترمذی نے ایک روایت نقل کی ہے کتاب الدعوات کے اندر حسن سند کے ساتھ، اس کی سند حسن درجے کی ہے، قابل استدلال ہے۔ اس کے علاوہ حضرت فضالہ بن عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے درمیان رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے مسجد نبوی میں، اتنے میں ایک آدمی آتے ہیں، وضو بنا کر نماز پڑھتے ہیں اور نماز پڑھنے کے بعد وہ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کرنے لگتے، اللہ رب العالمین اس کو معاف فرما دے، اللہ رب العالمین میری حالت زار پر رحم فرما، اللہ میں قابل رحم ہوں، اللہ میں قابل معافی ہوں، دعا کرنے لگتے ہیں۔ جب وہ دعا سے فارغ ہوتے ہیں تو اللہ کے رسول بلاتے ہیں، ادھر آؤ میرے بھائی، ادھر آؤ۔ اس آدمی کو صحابی ہونے کا شرف ملتا ہے۔ اللہ کے رسول نے بلا کے سمجھاتے ہیں، عجلت ایہا المصلی، اے نمازی آپ نے بہت جلد بازی کی۔ دیکھو آداب ہیں کچھ،
ان کا خیال رکھو اگر دعا کرنا ہے تو ان آداب کا اہتمام کرو وہ کیا ہے اذا صلیت فقعدت جب تم نماز پڑھ چکو اور اچھے سے بیٹھ جاؤ مطمئن ہو جاؤ فاحمد اللہ بما ہوا اہلو تو اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا بیان کرو سب سے پہلے اس کی بڑائی اور کبریائی بیان کرو وصلی علیہ اور پھر میں نبی ہوں مجھ پر درود بھیجو ثم ادعوہ اور پھر دعا مانگو جو کچھ مانگنا ہے اللہ سنے گا چنانچہ اسی روایت میں ہے کہ وہ آدمی پھر سے جاتا ہے نماز پڑھتا ہے وہ صحابی رسول اور اس کے بعد پھر اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے ان آداب کا خیال کرتے ہوئے دعا کرتا ہے اللہ کی تعریف و توصیف بیان کرتا ہے رسول پر درود بھیجتا ہے اور پھر اپنی دعائیں مانگتا ہے اللہ سے جو کچھ اسے مانگنا ہے اللہ کے رسول کہتے ہیں اے بندے تو مانگتا جا اللہ تیری سنتا جا رہا ہے تو میرے دوستو دعا کے آداب اگرچہ ضروری تو نہیں ہیں لیکن ان کا خیال رکھنے والا اسے اپنے اللہ سے مایوس نہیں ہونا چاہیے انشاءاللہ اس کی یہ دعا رد نہیں ہوگی اللہ کے دربار سے اگر وہ ان چیزوں کا خیال رکھتا ہے اور سچا و پکا مومن ہے اسی طرح دعا کے آداب میں سے یہ بھی ہے کہ آدمی جب دعا کرنا چاہے تو پوری توجہ اور اللہ کی طرف پوری یکسوئی کے ساتھ دعا مانگے ایسا نہ ہو کہ اس کے ہاتھ تو اٹھے ہوئے ہوں اللہ کی طرف لیکن اس کا ذہن بازاروں میں ہو وہ دعا تو کر رہا ہے ظاہر میں لیکن وہ اپنے دکان پر موجود ہے ذہن کے اعتبار سے اس کے ہاتھ تو اللہ کی طرف اٹھے ہوئے ہیں لیکن وہ کسی اور سے محو گفتگو ہے اس کا ذہن اپنی تجارت و کاروبار میں لگا ہوا ہے ایسے لوگوں کی دعا اللہ قبول نہیں کرتا جو غفلت کے ساتھ لاپرواہی کے ساتھ دعا کرتے ہیں تو دعا کے آداب میں سے یہ ہے کہ ہم پوری توجہ اور یکسوئی کے ساتھ جو کچھ ہمیں مانگنا ہے اللہ کو حاضر و ناظر سمجھ کر مانگیں تو اللہ ہماری دعا قبول کرے گا ترمذی کی روایت ہے کتاب الدعوات کے اندر حسن سند کے ساتھ یہ بھی حسن درجے کی روایت ہے حضرت ابو ہریرہ اس کے راوی وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ اے لوگو تم اللہ سے پوری یقین کے ساتھ دعا کرو کہ وہ دعا قبول کرنے والا ہے اپنے دعا کی قبولیت کے یقین کے ساتھ اللہ سے دعا کرو وعلموا ان اللہ لا یستجیب دعاء من قلب غافل لاہن اور یاد رکھو کہ اللہ رب العالمین غافل اور لاپرواہ دل کی دعا نہیں سنتا دعا کرنا ہے تو توجہ آپ کو رکھنی ہوگی آپ کو یکسوئی کے ساتھ اللہ سے بات کرنی ہوگی تب اللہ آپ کی ضرورتوں کا خیال رکھے گا اور آپ کو آپ کی مانگی ہوئی چیز دے گا یقین رکھو کہ اللہ ضرور دے گا میں اسے مانگ رہا ہوں کیونکہ وہی تو داتا ہے تو یہ دعا کے آداب میں سے آج کل آپ دیکھیے عجیب منظر ہے مسجدوں کا ہماری مسجدوں میں نماز کے بعد چونکہ امام نے ہاتھ اٹھا لیے ہیں اس لیے سارے مقتدی ہاتھ اٹھاتے ہیں امام کیا مانگ رہے ہیں عربی زبان میں مقتدی کو پتا نہیں لیکن لوگ آمین آمین اور آمین کی صدائیں بلند کر رہے ہیں یہ عقیدہ درست نہیں ہے میرے دوستو نماز کے بعد امام کے ساتھ اجتماعی طور پر دعا مانگنا یہ ضروری اور کمپلسری نہیں ہے جیسا کہ آج لوگوں نے سمجھ لیا ہے بلکہ فرض نماز کے بعد دعا مانگنا بہت اہم اور افضل تو ہے لیکن اجتماعیت کا ثبوت نہیں جس کو ضرورت ہے جب ضرورت ہے وہ مانگے امام کے ساتھ بھی مانگ سکتا ہے افضل یہ ہے کہ تنہائی میں مانگے امام سے پہلے بھی ہاتھ اٹھا کے وہ مانگ سکتا ہے کوئی ضروری نہیں کہ امام کا انتظار کرے اور اسی طرح امام کے بعد بھی امام مانگ رہے ہیں کوئی ضروری نہیں کہ ان کا ساتھ دے وہ بلکہ وہ بعد میں بھی مانگ سکتا ہے کیونکہ وہ تسبیحات پڑھ رہا ہے آیت الکرسی پڑھ رہا ہے اور دوسری دعائیں پڑھ رہا ہے بعد میں چاہیے کہ اس کو مانگے بالکل وہ اس کے لیے جائز ہے اسلام اس کی اجازت دیتا ہے بلکہ یہ افضل ترین کام ہے کہ انسان تنہائی میں مانگے بجائے اس کے کہ وہ سب کے ساتھ ہاتھ اٹھا لے اور اسے کچھ پتا نہیں کہ کیا مانگ رہا ہے تو ایسے غافل اور لاپرواہ دل کی دعا اللہ نہیں سنتا اسی طرح دعا کے آداب میں سے یہ بھی ہے کہ انسان جب کوئی خاص چیز مانگنا چاہے اللہ سے کم 3 بار وہ چیز مانگے اللہ مجھے یہ دے اللہ مجھے یہ نصیب فرما میں تجھ سے یہ مانگ رہا ہوں اللہ مجھے دے 3 بار اس چیز کی اہمیت کے پیش نظر آپ اپنے دعا کے کلمات کو 3 بار دہرائیے کہ اللہ مجھے چاہیے یہ دعا کے آداب میں سے جی ہاں ابن ماجہ کی روایت ہے کتاب الزہد باب صفت الجنہ میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سأل اللہ الجنة 3 مرات قالت الجنة اللهم ادخله الجنة اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو آدمی اللہ سے سوال کرتا ہے اللہ سے مانگتا ہے 3 بار جنت کو تو جنت سفارشی بن کر آ جاتی ہے
اور کہتی ہے اللہم ادخله الجنہ، اللہ اپنے اس بندے کو تو جنت میں جگہ دے دے، اللہ اپنے اس بندے کو جنت میں داخل کر دے، جنت سفارشی بن جاتی ہے. کیوں؟ تین بار آپ نے اللہ سے مانگا، خوش ہو گئی جنت بھی اور اللہ سے سفارش کرنے لگی. ومن استجار من النار ثلاث مرات، اور وہ انسان جو اللہ رب العالمین سے تین بار پناہ چاہتا ہے اس کی جہنم سے، تو قالت الجنة اللهم اجره من النار، تو جنت سفارشی بن کر آ جاتی ہے، اللہ اپنے اس بندے کو جہنم سے بچا لے، یہ جہنم سے بچنے کی دعا کر رہا ہے، اللہ تو اس کو جہنم سے بچا لے، جہنم میں داخل نہ کر. ابن ماجہ کی روایت ہے، صحیح روایت ہے، علامہ البانی نے اس پر صحیح کا حکم لگایا ہے کتاب الزہد باب صفت الجنہ میں. اسے پتا یہ چلا کہ اگر ہم کوئی اہم چیز اللہ سے مانگنا چاہتے ہیں تو ہمیں کم سے کم تین بار وہ کلمات دہرانے چاہیے، تین بار اللہ سے سوال کرنا چاہیے کہ اللہ ہم کو چاہیے تیری جنت، اللہ تو ہمیں جنت میں داخل فرما اپنی رحمت سے اور اپنے کرم سے، ہم تو سے اس کا مطالبہ کرتے ہیں. تو یہ ہیں کچھ دعا کے آداب جن کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے. آج کی اس نشست کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر کوئی انسان دعا کرنا چاہتا ہے اور دعا کے آداب وہ سیکھنا چاہتا ہے، ان آداب کو بجا لانا چاہتا ہے، تو سب سے پہلے اسے چاہیے کہ وہ قبلے کا استقبال کر لے اگر ہو سکے اور ممکن ہو، اسی طرح سے وہ اپنے ہاتھوں کو اٹھائے اللہ کی طرف، آسمان کی طرف، اور دعا کرتے ہوئے سب سے پہلے شروعات کہاں سے ہو؟ اللہ کی حمد و ثنا، اس کی تعریف سے، رسول پر درود سے، اور پھر انسان کو جو چاہیے وہ مانگے، لیکن پوری توجہ اور یکسوئی کے ساتھ مانگے. اور اسی طرح سے اگر کوئی اہم چیز اس کا ڈیمانڈ کرنا ہے اللہ سے، اہم چیز کوئی اللہ سے مانگنی ہے جیسے جنت، تو کم سے کم تین بار اللہ سے مانگے. یہ دعا کے آداب میں سے ہے جس کا ہمیں خیال کرنا چاہیے. اور افضل یہ ہے کہ اگر آپ وضو بنا کر دو رکعت صلاۃ الحاجہ پڑھ لیں اور اس کے بعد دعائیں مانگیں اور یہ سارے آداب بجا لیں، تو بہت ممکن ہے کہ اللہ آپ کے ہاتھ کو خالی واپس نہ کرے. میں انہیں چند باتوں پر اس نشست میں اکتفا کرتا ہوں. انشاءاللہ اگلی مجلس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ دعا کی قبولیت کے اوقات کیا ہیں، کن اوقات میں دعا قبول ہوتی ہے. تب تک کے لیے اجازت دیجئے، انشاءاللہ ہم پھر ملیں گے اگلی نشست میں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.